حضور یہ ارشاد فرمائیے کہ رمضان المبارک کا روزہ جو کہ فرض روزہ ہے اور نفلی روزہ جو علاوہ رمضان کے مسلمان رکھتے ہیں، ان کی نیت کا وقت کیا ہے؟ کب سے کب تک ان کی نیت کر سکتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رمضان المبارک کا روزہ ہو یا نفلی روزے، ان کی نیت کا وقت یہ رات سے، یعنی جب سورج غروب ہو گیا تو اس وقت سے لے کر زہوہ کبریٰ، یعنی جس کو ہمارے عرف کے اندر یا ہمارے زمانے میں رواج میں زوال کا وقت کہتے ہیں، حالانکہ وہ زوال کا وقت نہیں ہوتا، زوال سے پہلے کا وقت ہوتا ہے، جس کو زہوہ کبریٰ بولتے ہیں، جو کیلنڈر کے اندر لکھا ہوا ہوتا ہے۔ نصف النہار، یعنی سورج جب درمیان میں آ جاتا ہے آسمان کے، اس وقت کا وہ وقت ہوتا ہے۔ تو زہوہ کبریٰ کے وقت سے پہلے پہلے تک، رات سے لے کر زہوہ کبریٰ کے وقت سے پہلے پہلے تک رمضان کے روزے کی نیت کی جا سکتی ہے اور نفلی روزے کی نیت کی جا سکتی ہے۔ البتہ اتنا ہے کہ اگر کسی نے نیت کی صبح ہونے کے بعد، صبح صادق ہو چکی، اس کے کافی دیر بعد وہ نیت کر رہا ہے، اس نے کھایا پیا نہیں ہے، اب وہ نیت کر رہا ہے کہ میں روزے کی نیت کر رہا ہوں، تو اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ اب وہ جو نیت کرے گا، یوں نیت کرے گا کہ میں صبح سے روزے سے ہوں، صحیح، جب سے وقت شروع جی جب سے وقت شروع ہوا ہے، یہ نہیں کہ اب میں روزے سے ہوں، بلکہ پہلے وقت کی وہ نیت کر لے گا کہ میں صبح سے روزے سے ہوں۔ تو نیت کا وقت شروع ہوتا ہے رات سے، یعنی کسی نے مغرب کے بعد نیت کر لی رمضان کے روزے کی یا نفلی روزے کی، تو اس کے بعد وہ اس نے سحری نہیں کی، کچھ بھی نہیں کیا، وہ سو گیا، فجر میں اٹھا، فجر پڑھ کے پھر سو گیا، اب وہ اٹھتا ہے آرام سے زہر کے وقت میں، تو بھی اس کا روزہ شروع ہو چکا ہے، کیونکہ وہ رات کو نیت کر چکا ہے۔ البتہ اگر کسی نے رات میں بھی نیت نہیں کی اور فجر کے وقت بھی نیت نہیں کی، اب وہ زہوہ کبریٰ کے بعد وہ اٹھا، اب وہ نیت کرنا چاہتا ہے، تو اب وہ رمضان کے روزے کی یا نفلی روزے کی نیت نہیں کر سکتا۔ جزاک اللہ۔